متحدہ قومی مومنٹ کے قائد الطاف حسین کی، جنہوں نے وفاقی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کیے جائیں۔ ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ دن بدن سنگین تر ہوتا جا رہا ہے، صنعتی و تجارتی سرگرمیاں متاثر اور کاروبار تباہ ہو رہے ہیں، جبکہ سخت گرمی میں لوڈ شیڈنگ کا عذاب جھیلنے والے عوام سڑکوں پر آنے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایک طرف تو مسلسل لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے، دوسری جانب بجلی کے نرخوں میں مسلسل اضافہ کیا جا رہا ہے۔ الطاف حسین نے عوام سے ہمدردی اور یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے حکومت سے مطالبہ کیا کہ عوام کو لوڈ شیڈنگ کے عذاب سے نجات دلانے کے لیے جنگی بنیادوں پر اقدامات کیے جائیں اور بجلی کے نرخوں میں اضافہ واپس لیا جائے۔ متحدہ قومی مومنٹ کے قائد الطاف حسین نے کہا ہے کہ ملک میں لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کیے جائیں۔ اپنے بیان میں الطاف حسین نے کہا کہ لوڈ شیڈنگ سے صنعتی اور تجارتی سرگرمیاں متاثر ہو رہی ہیں اور سخت گرمی میں عوام دوہرا عذاب جھیل رہے ہیں، جس کی وجہ سے وہ سڑکوں پر آنے پر مجبور ہیں، جبکہ بجلی کے نرخوں میں بھی مسلسل اضافہ کیا جا رہا ہے۔ الطاف حسین نے عوام سے یکجہتی کا اظہار کیا اور کہا کہ لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کے لیے جنگی بنیادوں پر اقدامات اٹھائے جائیں۔ متحدہ قومی کے قائد الطاف حسین نے ملک میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کی سنگین صورتحال پر غیر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے وفاقی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ ملک میں لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کیے جائیں۔ اپنے ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ ملک میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ دن بدن سنگین سے سنگین تر ہوتا جا رہا ہے، عوام مشکلات اور پریشانی میں مبتلا ہیں، صنعت و تجارت سرگرمیاں بری طرح متاثر ہو رہی ہیں اور سخت گرمی میں عوام لوڈ شیڈنگ کا عذاب جھیل رہے ہیں، جس کی وجہ سے عوام سڑکوں پر آنے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایک طرف تو بجلی کی مسلسل لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے، دوسری جانب بجلی کے نرخوں میں مسلسل اضافہ کیا جا رہا ہے۔ الطاف حسین نے عوام سے مکمل ہمدردی اور یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے حکومت سے مطالبہ کیا کہ عوام کو بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے عذاب سے نجات دلانے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کیے جائیں اور بجلی کے نرخوں میں اضافہ واپس لیا جائے۔